اجمعين. رب العالمين استعلاك لك شكر زمن دا على قيمة شران ولا محكمة فلوس مشران لطول لطادا جرد وركو شي عدقاري شهادة مقرر كو شي دا شهادة ويعدقيرن اوشي يا الله دا دا يعدقيرن دا شهادة وشي دا خضايا دا دا دنيا ودا آخرت دا خيقر لفار زمن دا طول لفار خوشالي وزريا وقردوا رب العالمين شهادة اسلام قبرنا يا الله روحانكي يا الله ورسوت صبر جميل وركي مشکور ہوں جنہوں نے ہماری پولیس فورس کے پورے ملک میں نہایت انہماک سے منایا جا رہا ہے اس دن اور ان بہادر سپوتوں کے ورثا کے ساتھ تجدید عہد اور اظہار یکجہتی جس طرح ڈی ایس پی صاحب نے اپنی ابتدائی کلمات میں کہا کہ آج کا دن 4 اگست کا دن ہم محکمہ پولیس یوم شہدائے پولیس کے طور پر مناتے ہیں یہ تقریب بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے اور اس طرح کی تقریبات ہمارے صوبہ خیبر پختونخوا کے تمام ضلعوں میں اور جو ہمارے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹرز ہیں وہاں پہ منعقد ہو رہی ہیں آج کا دن ہمارے محکمہ پولیس کے لیے انتہائی اہمیت کا حامل ہے کیونکہ آج کے دن ہم اپنے ان جوانوں کو یاد کرتے ہیں جنہوں نے اپنے خون کی قربانی دے کر اپنے جانوں کی قربانی دے کر اس محکمہ پولیس کو زندہ و جاوید کر دیا ہے سامعین کرام آج سے کچھ عرصہ پہلے تقریباً 25-30 سال پہلے اگر ہم شہیدوں کا ذکر کرتے تھے تو ہمارے ذہن میں فوراً ہمارے جو آرمڈ فورسز ہیں جیسے پاک آرمی ہو گئی یا بحریہ یا ایئر فورس ان کے جوان آتے تھے لیکن دہشت گردی کی جو لہر ہمارے اس ملک میں اور خاص طور پر جو خیبر پختونخوا میں جو دہشت گردی کی لہر اٹھی اس کے نتیجے میں ہماری پولیس جو ہے وہ براہ راست فرنٹ لائن کے طور پر ان دہشت گردوں کے سامنے کھڑی ہوئی اور ان دہشت گردوں کا راستہ روکنے کے لیے ہم نے اپنی جانوں کی قربانیاں دینا شروع کی اس سلسلے میں کسی سے بھی پیچھے نہیں ہے ہمارے بہت سے پیارے لیڈر تعلیم یافتہ اور جوان پولیس افسران نے جس میں ہر رینک کے افسر شامل ہیں کانسٹیبل سے لے کر ڈی ایس پی اور ایس پی کے عہدے تک انہوں نے اپنی جان کی قربانیاں دی ہیں بحیثیت ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر چاہ سکتا ہے مجھے ان تمام جوانان ان تمام افسران کی قربانیوں پہ فخر ہے اور مجھے اس بات کا بھی فخر ہے کہ ابھی میں اس چرسدہ پولیس کو لیڈ کر رہا ہوں اور چرسدہ پولیس کا سربراہ ہوں یہ میرے لیے بہت فخر کی بات ہے ہمارے جو شہداء کے عزیز و اقارب یہاں پر موجود ہیں میں ان کو بھی مبارکباد دیتا ہوں آج کے دن ہم ان کو اس لیے بھی اپنے ساتھ مدعو کرتے ہیں اپنے ساتھ بٹھاتے ہیں کہ ہم ان کو یقین دلا سکیں کہ ہم بحیثیت محکمہ اور بحیثیت پولیس افسر ان کے ساتھ کھڑے ہیں ان کو ہم نے اپنے سے الگ نہیں کیا آپ سب جو یہاں پر موجود ہیں ان کے بیٹے کسی کا بھائی کسی کا کزن کسی کا رشتہ دار کسی کا دوست جنہوں نے قربانی دی ہے آپ سب ہمارے لیے باعث عزت و احترام اور قابل فخر ہیں آج بالکل آپ کے لیے ایک دکھ کی گھڑی بھی ہوگی کیونکہ ہم آج ان کو یاد کر رہے ہیں اور یہ انسانی فطرت ہے کہ جب آپ کا کوئی پیارا آپ کا کوئی عزیز آپ سے بچھڑا ہو اور کوئی اس کو آپ کے سامنے یاد کرے تو آپ کا غم تازہ ہو جاتا ہے لیکن اس غم میں ہم آپ کے ساتھ شریک ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ ہم آپ کا وہ غم آپ کا وہ دکھ درد بانٹ سکیں اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ایک انتہائی خوشی کی بھی بات ہے کہ مرنا تو سب نے مرنا ہے جس طرح ڈی ایس پی صاحب نے کہا کہ مرنا تو سب نے مرنا ہے لیکن اگر ہم شہید ہو کر مریں تو یہ ایک انتہائی فخر کی بات ہے ایک انتہائی اعزاز کی بات ہے ہر کسی کے نصیب میں شہید ہونا بھی نہیں ہے
جس کو اللہ تعالیٰ نے شہادت کا درجہ دینا ہو صرف اسی کو ہی شہادت ملتی ہے. ورنہ مرنا تو آج تک کروڑوں اربوں لوگ مرے اور آگے بھی مریں گے, ہم سب نے مرنا. یہ تھا کہ آپ تمام جتنے بھی یہاں پر ان کے عزیز رشتہ دار موجود ہیں, یہ آپ سب کے لیے ایک باعث اطمینان اور باعث فخر بات بھی ہے کہ آپ کے بیٹے نے, آپ کے بھائی نے, آپ کے رشتہ دار نے اس ملک کو قوم کی خاطر, اس ملک میں امن کی خاطر قربانی دی ہے. بحیثیت صوبائی پولیس افسر اختر آیات خان, اس طرح ہمارے ریجنل جو پولیس افسر ہیں محمد سلیمان خان ڈی ایل جی صاحب, اور میں خود بحیثیت ضلع پولیس افسر, آپ سب کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ آپ کا جتنا بھی جو بھی مسئلہ ہو شہداء کے حوالے سے, شہداء کے ان کے بچوں کے حوالے سے, ہم ہمارے دفتر, ہماری پوری محکمہ پولیس آپ کے لیے ہر وقت موجود رہے گی, اور ہم آپ کے ساتھ ہر قسم کا تعاون کریں گے انشاءاللہ. ہم آپ کو کبھی اکیلا نہیں چھوڑیں گے. اس کے ساتھ ساتھ میں ان کا بھی ذکر کروں گا جو ہمارے ابھی پولیس فورس میں خدمت سر انجام دے رہے ہیں, ان شہداء کے بیٹے اور ان کے بھائی. وہ ماشاء اللہ سے ترسدہ پولیس میں بھی ہمارے کافی پولیس افسران بحیثیت کانسٹیبل, بحیثیت اے ایس آئی, بحیثیت سب انسپکٹر ابھی شہداء کوٹے پر جو بھرتی ہو کے آئے ہیں وہ اپنی خدمات سر انجام دے رہے ہیں. اور ماشاء اللہ سے جتنے بھی افسران ہیں وہ, میں ان کی کام سے, ان کے کارکردگی سے بہت مطمئن بھی ہوں, اور انشاءاللہ وہ بھی اپنے بھائی, اپنے والدین کی طرح اس محکمے کا نام روشن کریں گے. پرنٹ میڈیا, الیکٹرانک میڈیا کے ہمارے جتنے بھی دوست مہمان یہاں پہ موجود ہیں, میں ان سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. ہم نے جب بھی ان کو اس قسم کی تقریب میں بلایا ہے تو وہ حاضر ہوئے ہیں اور ہمارے ساتھ کھڑے ہیں. شہداء کے لیے ان کے جتنے بھی وہ اپنے بیانات لکھتے ہیں, جتنے بھی ان کے خیالات آتے ہیں میڈیا میں, پرنٹ چاہے وہ پرنٹ میڈیا ہو یا الیکٹرانک میڈیا ہو, بحیثیت پولیس افسر, بحیثیت ضلع پولیس افسر, میں ہم سب کا انتہائی مشکور ہوں. انہوں نے ہمیشہ چرسدہ پولیس کو سپورٹ کیا ہے, انہوں نے ہمیشہ چرسدہ پولیس کے جو شہداء ہیں ان کو سپورٹ کیا ہے. جو ہمارا کاز ہے, جو ہمارا مقصد ہے اس قسم کے پروگرام کو منعقد کرنے میں, ہمیں میڈیا کے جتنے بھی ہمارے بھائی دوست ہیں انہوں نے ہمیں سپورٹ کیا ہے, جس کے لیے میں ان کا انتہائی مشکور ہوں. آپ سب کی آمد کا ایک مرتبہ پھر بہت بہت شکریہ. گرمی بھی ہے, میں اس سے زیادہ آپ کا ٹائم نہیں لوں گا. اس دعا کے ساتھ اپنا تقریر ختم کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس صوبے میں اور خاص طور پہ اس ضلع چارسدہ میں اس امن و امان کی صورتحال کو برقرار رکھے, اور اسے تو پولیس, محکمہ پولیس کو آپ چارسدہ کے عوام کی خدمت کرنے کا ہمیں موقع دے کہ ہم ایمانداری سے اور مصونیت سے آپ سب کی خدمت کر سکیں. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. نسیم اللہ شہید کا بیٹا, ایس آئی محمد عارف شہید کا بیٹا عبدالصمد, بھائی افضال احمد, ہیڈ کانسٹیبل میر خان, شہید کانسٹیبل درمست, شہید عمران خان کا والد صاحب فضل غنی, بہن کانسٹیبل ساجدہ بی بی, شہید عظمت اللہ کا بھائی حسن خان, شہید
کا بیٹا محمد علی شہید کانسٹیبل شبیر اللہ کا بیٹا علی شاہ محسن کا بیٹا پرلے مالک کابائی بلال احمد کابائی بلال احمد کا بیٹا محمد علی تمہاری موت نے مارا ہے جیتے جی ہم کو ہماری جان بھی بویا تمہاری جان میں تھی ایک سورج تا کہ ترا ہے کیا سخت زمانے سے اٹھا